بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم قرآن کریم کتاب شفا و رحمت بن کر قلب رحمت للعالمین پر نازل ہوا تاکہ انسانوں کو رحمت خدا کا سایہ نصیب ہو سکے مگر افسوس انسانیت کے دشمنوں نے اپنے دنیاوی مقاصد کے حصول کے لیے قرآن مجید کی آیتوں کا انکار کیا اور پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخیاں کی ادارہ تنظیم المکاتب کی طرف سے سے روزہ کانفرنس کا انعقاد کیا گیا ہے آپ حضرات سے شرکت کی گزارش ہے ہر طرح کا تعاون اس کانفرنس سے کریں والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ